السلام علیکم دوستوں، سواگت ہے ایک نئے ویڈیو میں۔ دوستوں، ایران کے پریزیڈنٹ ابراہیم رئیسی اور فارن منسٹر جو کل ہیلی کاپٹر کرش ہوا تھا، آج نیوز نکل کے آتی ہے کہ ان کی ڈیڈ ہو گئی ہے، جیسے کہ وہاں کی میڈیا ہاؤسز نے اناؤنسمنٹ کر دیا ہے، آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن وہاں کی گورنمنٹ آفیشیل سٹیٹمنٹ ابھی تک نہیں آیا ہے۔ وما بدلوا تبديلا صدق الله العلي العظيم۔ آیت الله سید ابراهیم رئیسی خادم الرضا علیه السلام که 3 سال پیش در سال روز ولادت امام رضا علیه السلام 8th رئیس جمهور ایران اسلامی شد، در شب ولادت امام رضا علیه السلام به شهادت رسید.